سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وبارك وسلم. بالسنة المتسلم منا إلى أمير المؤمنين في الحديث الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى، قال حدثنا أحمد بن أشقاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بخاري شریف کی آخری حدیث ہے. امام بخاری نے اپنی کتاب کا آغاز انما الاعمال بالنیات حدیث سے کیا ہے، اور اس میں وزن اعمال کا ذکر کیا ہے جو آخری حدیث ہے. اس کے لیے ثقیلتان فی المیزان کا جملہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں موجود ہے کہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بڑے وزنی ہوں گے میزان میں، ترازو میں، جو قیامت کے روز اعمال کو تولنے کے لیے لگایا جائے گا. آخر میں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ذکر کیا ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے، ذکر کے کلمات ہیں. شروع میں نے ایک نیتی کا ذکر کیا ہے انما الاعمال بالنیات. علماء فرماتے ہیں جو شخص نیت اچھی رکھے اور حضور کی سنت پر عامل ہو، اس لیے کہ اس حدیث کے بعد آگے اعمال کا ذکر ہے، نماز کا ہے، روزے کا ہے، حج کا ہے، زکوٰۃ کا ہے، دیگر احکام ہیں بخاری شریف میں، تو شروع میں نیک نیتی کا ذکر ہے، پھر اعمال صالحہ کا ذکر ہے، پھر آخر میں سبحان اللہ وبحمدہ ذکر ہے. اس سے بات کی کہی علماء نے کہ جو شخص نیت اچھی رکھے، اعمال سنت کے مطابق رکھے، اس کا جب آخری وقت ہوگا تو اس کی زبان پر اللہ کا ذکر ہوگا، مشہور ہوگا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کانا آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی زندگی کا آخری بول لا الہ الا اللہ ہوا وہ جنت میں داخل ہوا. زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، نیت اس میں اچھی، اخلاص اللہ کے لیے کرے تو انشاءاللہ خاتمہ اچھا ہو جائے. امام بخاری اپنی اس کتاب میں ہر جز کے آخر میں کوئی ایسے کلمات بولتے ہیں، ایسے کلمات لکھتے ہیں جس سے آخری طرح اشارہ ہوتا ہے. اس میں علماء کی دو رائے ہیں، ایک رائے تو یہ ہے جو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کہ امام بخاری ہر جز کے آخر میں کوئی آخر کی بات کرتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں کہ پہلی بات ختم ہو گئی، پہلی بات کا آخر ہو گیا، نئی بات شروع ہونے والی ہے. اس کو برعت استحلال کہا جاتا ہے، برعت اختتام بھی کہتے ہیں. لیکن شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ، اللہ کروڑا رحمت ان پر نازل فرمائے، وہ ہمارے میری رائے اور ہے. وجہ کہ امام بخاری ہر جز کے آخر میں جو آخر کی ختم ہونے کی بات کرتے ہیں، یہ اشارہ کرتے ہیں کہ بخاری پڑھنے والے پڑھانے والے یاد رکھے کہ آخر ہونے والی ہے، زندگی کی شام ہو جائے گی، وقت اخیر ہر کسی پر آنا ہے، اپنی موت کو یاد رکھا جائے. اور موت کی یاد بہت بڑی چیز ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لذات کو توڑ دینے والی چیز موت کا ذکر کثرت سے کیا کرو، یاد رکھو موت کو. اللہ، میرے استاد حسب اللہ سید سلمان شاہ احمد عباسی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ایک شعر پڑھا ایک موقع پر. ہم جا رہے تھے ایک قبرستان کی طرف، جب گاڑی ہمارے سیدھی ہوئی مغرب کی طرف، تو وقت تھا وہ غروب آفتاب کے قریب کا، سورج غروب ہونے والا تھا. اور آپ کو پتہ سورج جب غروب ہوتا ہے تو وہ اپنی چمک دھمک چھوڑتا ہے، کھو بیٹھتا ہے. جو دوپہر کے وقت چمک ہوتی ہے وہ غروب ہونے کے وقت نہیں ہوتی، سورج زرد ہوتا ہے، پھر سست ہو جاتا ہے، پھر غائب ہوتا ہے. تو سادھو نے اس کو دیکھ کر شعر پڑھا، حسن والے حسن کا انجام دیکھ. اس بھی رہے حسن والے حسن کا انجام دیکھ، ڈوبتے سورج کو وقت شام دیکھ. اس لیے اپنی آخر کو موت کو یاد رکھنا چاہیے. اگر اس کی یاد صحیح معنی میں آ جائے تو گناہوں سے جان چھوٹ جائے، اللہ کی نافرمانیاں نہ ہوں، رشوت نہ ہو، برائیاں نہ ہوں، اگر موت یاد ہو. اس لیے حضرات کہتے ہیں کہ جو علوم ہم پڑھتے ہیں اس علم کے ساتھ ایک دوسرے علم کی ضرورت ہے، جو اس علم کو روشن کرتا ہے اور اس علم کو اس قابل بناتا ہے کہ بخشش ہو جائے، معافی مل جائے. سیدنا امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں، بہت بڑے امام ہیں. ان کی وفات کے بعد کسی نے خواب دیکھا، ان کی خواب میں زیارت کی، پوچھا کہ اللہ پاک نے آپ سے کیا معاملہ کیا ہے. چائے اور معاملہ. اللہ پاک نے آپ سے کیا معاملہ کیا ہے؟ کہا کہ حق تعالی شام نے مجھے فرمایا، محمد اگر ہم نے آپ کو بخشنا نہ ہوتا تو آپ کو علم کا برتن نہ بناتے، علم دیا اس لیے کہ بخشش ہوتا. پوچھا کہ حضرت آپ کے ساتھی امام ابو یوسف کا فرمایا فوق ابو سے اوپر ہے، امام ابو حنیفہ کہاں فرمایا فوق را و ہم دونوں سے اوپر ہیں. تو یہ علم بخشش کا ذریعہ ہے، اللہ پاک کے اس کی وجہ سے عزت ملتی ہے، معافی ملتی ہے، انسان سرخرو ہو جاتا ہے. لیکن یہ اسی وقت ہے جب اس علم کے ساتھ ایک اور چیز لگ جائے، وہ ہے اخلاص. اخلاص آتا ہے سلوک و احسان کے راستے سے. اس لیے اس علم ظاہری کے ساتھ سلوک و احسان سیکھنا چاہیے،
علم باطنی بھی حاصل کرنا چاہیے اور اس پر ہزاروں واقعات شاہد ہیں. میں ایک دو باتیں عرض کرتا ہوں. علامہ عبد الرحمن جامی رحمہ اللہ جن کی مشہور کتاب ہمارے مدارس میں شرح جامعہ کافیہ کی شرح ہے, بہت بڑے عالم, محقق, مصنف, ایک عرصہ ایسی تحقیق وغیرہ میں گزر گیا, پھر اللہ پاک نے دل میں احساس کرا, قرآن و حدیث میں بہت کچھ پڑھ لیا, بڑی تحقیق کر لی, لیکن جو محبت و عشق الہی کا ذکر قرآن و حدیث میں ہے وہ تو حاصل نہیں ہے, اس کو حاصل کرنا چاہیے. کہاں سے ملے گا؟ نہ دباؤ, نہ دباؤ, نہ دباؤ. کہاں سے ملے گا؟ ہر چیز اپنی دکان سے ملتی ہے. سونے کی دکان پر جا کر آپ لوہا نہیں مانگتے, برف والے کے پاس جا کر آپ پیراڈول کی گولیاں نہیں مانگتے, دوائی کے لیے میڈیکل اسٹور پہ جاتے ہیں. اللہ کی محبت عشق وہاں سے ملتی ہے جہاں اس کی دکانیں ہیں اور وہ خانقاہیں ہیں. علامہ جامی رحمہ اللہ نے غور کیا میں کہاں جاؤں, کس اللہ والے کے پاس جاؤں, تو دل پہ بات آئی حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحم اللہ کے پاس جاؤں. حضرت خواجہ عبید اللہ احرار بزرگ تھے, بہت بڑے اللہ والے تھے, افغانستان میں رہتے تھے, صوبہ حرات میں. سفر کر کے علامہ جامی وہاں پہنچے, وہاں پہنچے تو خواجہ صاحب گھر میں تھے, دربار میں موجود نہیں تھے, لیکن دربار کا جو حال دیکھا جیسے بادشاہوں کا دربار ہو, بہت ہی شاہانہ انداز, شاہانہ چیزیں, بڑی ہی دولت مندی کا اظہار, حتیٰ کہ لکھا ہے کہ وہ جانور بکریاں ویسے گائے جو کچھ ہوتا تھا اون, ان جانوروں کے کیلے ہوتے ہیں, کیلے بھی سارے چاندی کے تھے, بہت زیادہ دولت مندی کا اظہار تھا. علامہ جامی یہ دیکھ کر کہ یہ تو دولت مند آدمی ہے, پیسے والا ہے, دنیا دار ہے, میں اللہ والا سمجھ جن کے پاس آیا تھا. علامہ جامی شاید مجھے بہت اچھا ایک مصرع کہا, نہ مردس آن کی دنیا دوست دار, اللہ کے راستے میں مرد نہیں ہے جو دنیا کو دوست ہوتا ہے, یہ شخص جاتا والا نہیں. خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ علیہ کو چھوڑ کر واپس ہو گئے, راستے میں رات پڑ گئی, سو تو خواب دیکھا اللہ کی یہ حساب کتاب لے رہے, جہنم و جنت کے فیصلے کروا رہے. علامہ جامی کی باری آئی حساب دینے کی, تو اللہ پاک سب سے سمجھا اس کو جہنم میں ڈال دو, بہت پریشان ہو. اتنے میں حس خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ وہ ظاہر ہو گئے, خواجہ عبید اللہ احرار ظاہر ہو گئے, اور اللہ نے یہ سزا دیا جامی تو میرا ہے, فرمایا تمہارا ہے تو جنت میں لے لو. خواب ختم ہو گیا, اللہ نے جامی بیدار ہوئے, خوش ہوئے اور ہوئے,
روئے اس پر پانی دو کہ میں اتنے بڑی شخصیت کو رد کر گیا ہوں بہتری کر گیا ہوں اور یہ کیا کیا ہوں نہ مرد سال کی دنیا دو سال وہ اس راستے کا مرد گیا دنیا اسے محبت رکھتا ہے اور خوش اتنی ہوئی کہ اللہ پانی رہنمائی کر دی ساری زندگی بدگمان رہتی پتہ نہیں کیا بنتا اللہ نے رہنمائی فرما دی راستہ سیدھا ہو گیا واپس لوٹ گئے خواجہ بدر احرار کے دربار میں پہنچے اس کا حضرت دربار لگا ہوا تھا سجا ہوا تھا موت مدید کے گھر کا بیٹھا تھا اور خواجہ صاحب پر بے پناہ اللہ کے انوارات کا نزول ہو رہا تھا چہرہ ان کا نوارِ الٰہیہ سے آفتاب اتنا روشن تھا خواب بھی دیکھ لیا تھا اب زیارت بھی کر لی بہت متاثر ہو گئے اور بڑے پریشان بھی ہوئے شرمسار تھے کہ میں بے ادبی کرنے گیا ہوں دو زانوں ہو کے بیٹھے پسینہ چھوٹا ہوا کچھ دیر کے بعد اس کی حضرت مجھے بیعت فرما لے خواجہ بدر الاحرار سے عرض کیا کہ مجھے بیعت فرما لے فرما میں نے تجھے بیعت نہیں کرنا یہ اصرار کرتے رہے کہ مجھے بیعت فرما لے فرما بیعت نہیں کرنا جب زیادہ اصرار ہوا تو اس خواجہ صاحب نے فرمایا وہ مصرہ کو جو کہہ بھی کہہ دے رہا حضرت پریشان جامی کہ میں وہ مصرہ کیسے کہوں وہ تو بے ادبی گیا ہے اعتراض کا ہے تدبیر کرنی میرے شیخ پر کہا جب تک وہ نہیں کہو گے میں بیعت نہیں کروں انہوں نے کہا نہ مردس آنکھ دنیا دوست دارت خواجہ صاحب فرم پڑا اگر دارت برائے دوست دارت نہ مردس وہ مرد نہیں اس راستے دنیا کو دوست رکھتا ہے آگے حضرت خواجہ صاحب نے مصرع بنا دیا اگر دارت برائے دوست دارت رکھتا ہے تو اللہ کے لیے رکھتا ہے کہیں جو کچھ دولت مندی آپ دیکھ رہے ہیں میرے گھر میں اور جو کچھ دیکھ رہے ہیں آپ سب کچھ یہ ساری دولتیں میرے دل میں نہیں ہیں دل سے باہر ہیں اور ایک بات اور فرمائی فرمائی میں کیلے جو چاندی کے تم دیکھ رہے ہو یہ زمین میں گڑے ہوئے دل میں گڑے ہوئے نہیں ہیں اور یہ ایک حقیقت ہے اللہ اس کو گنا عطا کرے پیسہ دے دے دولت دے دے لیکن تقوی کی زندگی وہ بھی کوئی رہنے کی بات نہیں سیدہ سلمان علیہ السلام اللہ کے نبی پیغمبر کو مرے اتنی دولت دی کہ شہر کچھ نہیں سیدہ سلمان غنی کو غنی اس لیے کہتے ہیں اللہ کو بہت دیا تھا اللہ کے حاصل خرچی بہت دیا تھا تو اس لیے دولت کا ہونا بڑا نہیں دولت کا دل میں موجود ہونا اس کی محبت کا ہونا بڑا ہے اور سننا ہے اس کی وجہ سے کہ دولت جمع کرنے کی طرف نہیں جانا اللہ دے دے ٹھیک ہے ورنہ اپنا پڑھنا پڑھانا بس ہمارا یہی کام ہے لگا کر قرآن حدیث پڑھانا دنیا کے تمام کاموں میں سب سے بڑا کام ایک طالب علم جو قرآن حکیم حفظ کر رہا ہے دنیا کے سارے بادشاہ اس کی بہو کی خاک کے برابر نہیں ہے قرآن کو اللہ سے نسبت ہے اللہ سب سے بڑے ہیں اللہ سے بڑی کوشش ہے اللہ پاس اس کا تعلق ہو گیا وہ سب سے بڑا بادشاہ ہے یہی شاہی ہے اللہ وجہ میرا مولا نے حضرت خواجہ سے تربیت حضرت کی ذکر اذکار کیے بلاد براقب کی ریاستیں کی پھر بتا کیا ہوا ہمارے استاد فرماتے تھے علامہ جامی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشاق میں صدر صدور ہے حضور کے شبے بہت اونچے ہیں علامہ جامی نے ایک نعت لکھی ہے ایک کتاب ہے یوسف زلیخا فارسی
علامہ جامعہ کی شعر میں بڑی ساری ساری پر استاد ہو سکتے ہیں. اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت ہے, وہ نعت لکھی علامہ جامعہ نے, ذبح حضوری بنا من جان عالم ترحم یا ربی اللہ ترحم, یا رسول اللہ آپ کی ہجر میں پورے عالم کی جان لبوں پہ آئی ہوئی ہے. بہت عشق و محبت سے نعت لکھی ہے, بہت عظیم و شان نعت ہے. لکھ کر بہت خوش ہوئے کہ اچھی نعت ہو گئی, شاعر تھے نا شاعر, اور یہ ارادہ کر لیا کہ میرے نعت کسی کو بتانے سنانے نہیں ہے, سب سے پہلے حضور پاک کو یاد سناؤں. مدینہ شریف کا سفر کیا, سعودی عرب کے بارڈر پر ان کو روک دیا گیا, وقت کے حکمران کو خواب میں نبی پاک سے فرمایا کہ فرانس سے جامعہ آ رہا اس کو روک دو, روک دیا. اس نے انہوں نے رستہ کر کے دوست دیا, پھر خواب آیا پھر روک دیا گیا, پھر رستہ بدلا تیسرے رستے سے آنے لگے, پھر خواب آیا وہ آ رہا جو ہو اس کو, پھر وہ سمجھے حکمران یہ سمجھے شاید کوئی اچھا انسان نہیں ہے مجرم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک رہے ہیں, اس کو گرفتار کر لیا. گرفتار کیا تو چوتھی مرتبہ خواب آیا کہ یہ مجرم نہیں ہے, یہ ہمارے عاشق ہیں. مجرم نہیں ہے, یہ ہمارے عاشق ہیں, انہوں نے ایسی نعت لکھی ہے. مجھے یہاں آ کر روضہ پر آپ سلانا چاہتے ہیں, اگر یہ یہاں آ کے سنائیں گے مجھے روضہ سے باہر نکل کر سننا پڑے گا. سلوک و احسان کے بعد خواجہ عبید اللہ احرار کے فیض کے بعد علامہ جامعہ کے مقام تھا. ایسے ہزاروں واقعات امت بند ہوتے ہیں. وہاں علماء دیوبندہ مشہور سلسلہ چشتیہ نظامیہ میں خواجہ نظام الدین ہے, یہ مولانا نظام الدین تھے, بڑے عالم, بڑے مناظر, بڑے مدرس تھے. ان کے دو لقب تھے, ملا معفل شکن, معفل شکن, معفل شکن, معفلوں کو توڑ دینے والے. جس جگہ پڑھانے کے لیے بیٹھتے تھے دوسرے علماء کے حلقے کٹ کٹ کے ان کے پاس پڑھنے کے دل باتے تھے, معفل شکن. دوسرا لقب تھا ملا محاس, بہت بڑے مناظر تھے, مزاروں میں بحث کرنے میں غالب آتے تھے. ایک عرصہ اس قابل گزرا, پھر ایک احساس پیدا ہوا کہ قرآن حکیم پڑھ لیا, مناظریں کر لیے, بحثیں کر لی, کتابیں بنا لی, لیکن جو قرآن و حدیث اس میں اللہ اور اللہ کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عشق کا ذکر ہے وہ تو حاصل نہیں. طلب پیدا ہوئی, یہ بھی اصل میں احساس خود پیدا نہیں ہوتا, اللہ کی نظر کرم ہوتی ہے, جس کو اپنی نگاہ کرم دیکھ لیتے ہیں اسی کو پاتے ہیں. اس تلاش میں یہ چیز مل جائے, اللہ کی محبت مل جائے, پاک پٹن شریف پہنچے. پاک پٹن میں اس وقت بابا فضل گنج شبد رحمت اللہ علیہ کے آفتابی ولایت چمک رہا تھا, ایک عالم کو روشن کر رہا تھا. وہاں پہنچے, بابا صاحب نے دیکھا کہ مولانا نظام الدین آئے ہیں, مشہور تھے. کہا مولانا نظام الدین آپ یہاں جنگل میں کیا لینے آ گئے, آپ تو بڑے عالم ہیں پڑھنے پڑھانے والے ہیں. کہا میں پڑھنے پڑھانے کے لیے آیا ہوں, میں انسان بننے کے لیے آپ انسان بنا دیں. یہ ایک حقیقت کی طرف اشارہ ہے, انسان اس وقت تک صحیح معنی میں انسان نہیں ہے جب تک اس کو اس باللہ حاصل نہیں ہے.
ہمارے حسب اہلی رحم اللہ فرماتے تھے اے ڈیل ڈول لہجے کا نام انسان نہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. انسان انس باللہ سے ہے, اللہ سے انس ہوا, اللہ سے محبت ہوئی تو انسان ہو اور بات ہوئی اللہ کو. تو یہ انسان ان جانوروں کی شکل میں نظر آتے ہیں جن جانوروں کی صفات پائی جاتی ہیں. ہمارے شیخ و تفسیر امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ شیخ و پرا تشریف لائے, ایک مزوبہ عورت تھی وہاں جس کو لوگ پاگل سمجھتے تھے, وہ ننگی پھرتی رہتی تھی, دو کپڑا سر پر نہیں کچھ نہیں. اس نے حضرت لاہوری کو دیکھا تو کپڑے کی دکان میں گھس گئی, جامد تھان کو کھولا اور کپڑا لپیٹ لیا, پورا پردہ کر لیا. حضرت سیدھے اس کے پاس ہی گئے حضرت لاہوری رحمۃ اللہ, اس سے کہا تو ہمیشہ ننگی پھرتی رہتی, آج یہ پردہ یاد آیا ہے. کہتی حضرت پردہ انسانوں سے ہوتا ہے, میں نے انسان آج ہی دیکھا. اللہ پاک ہمیں یہ انسانیت نصیب فرمائے. بس ختم کرتے ہیں. تو بہرحال اللہ پاک ہمیں اس علم ظاہر کے ساتھ جو ہم پڑھ رہے ہیں, دوسرا علم اخلاص والا, محبت الہی والا بھی اللہ نصیب فرمائے. حدیث جو پڑھی ہے اس میں وزن اعمال کا ذکر ہے. امام بخاری نے یہ باب باندھ کر ایک عمرہ فرقے کی تردید کی ہے جن کا عقیدہ یہ ہے کہ اعمال کا قیامت کو وزن نہیں ہوگا. آواز ٹھیک آ رہی؟ جی صحیح. ہمارا عقیدہ تمام اہل سنت و جماعت کے یہ ہے کہ قیامت روز وزن اعمال ہوگا, ترازو لگے گا, تکبیر لگے گی جس میں اعمال تو لے جائے گی. جیسے حدیث میں آتا ہے ایک بچہ نا, چھوٹا بچہ جو فوت ہو گیا تھا دنیا میں, وہ باپ اس کے باپ کے اعمال کا وزن ہونے لگے گا. وہ بچہ چھلانگ لگا کر باپ کے نیک اعمال والے پلڑے میں بیٹھ جائے گا. فرشتے اس کو اتارے گا کہ اسے اٹھ جاؤ اٹھ جاؤ, اگر میں نہیں اٹھتا جب تک میرے باپ کی بخشش نہیں ہوگی میں نہیں اٹھوں. اللہ پاک اپنی رحمت فرمائے. بہرحال ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اعمال کا وزن ہے, ترازو لگے گا, بہت بڑی تکڑی ہے, دو سو بندے ہیں, ایک طرف نیکیاں دوسرا گناہ رکھے جائیں گے, اگر نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا تو جنت کا فیصلہ ہو ورنہ دوسرا. یہ ہمارا مقصد ہے. لیکن ایک گورا فرقہ کہتا ہے کہ نہیں اعمال کا وزن نہیں ہے. امام بخاری اس بات میں اس وزن اعمال کو ثابت کرنا چاہتے ہیں. نازع الموازین القسط, قرآن پاک کی آیت پیش کی ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے انصاف کے ترازو رکھے جائیں گے. تمہارے ترازو ہے. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ عرض کیا اللہ پاک سے, اللہ پاک وہ ترازو یا اعمال مجھے بھی دکھا دے جس پر اعمال کا وزن ہوگا. دکھایا گیا تو بے ہوش ہو گئے. فرمایا دو ترازو کے دو پلڑے ہیں, ہر پلڑا اتنا بڑا ہے کہ ساتوں آسمان ساتوں زمین اس میں آ سکتے ہیں. بالکل یہی مضمون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بھی حضور نے ایسی بات فرمائی. اللہ تو اعمال کا وزن ہو. وزن اعمال کے لیے امام بخاری نے حدیث بھی پیش کی ہے جو آپ کے سامنے ہے. کلمہ تعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلمتان حبیبتان للرحمن, دو کلمے ایسے جو رحمان کو محبوب ہیں پسند ہیں. خفیفتان علی اللسان,
زبان پر ہلکے ہیں جن زبان سے ادا کرنا ان کا آسان ہے. ثقیل تعریف المیزان ترازو عمل میں بھاری ہو گئے. نیکیوں کا بڑا بھاری کرے گا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس میں ثقیل تعریف المیزان یہ دعوے کو ثابت کر رہے ہیں کہ حضور نے میزان میں پاری کہا ہے اس کو معلوم ہے اعمال کا وزن ہوگا. کلمہ سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہمارے سلسلہ قاریہ راشدیہ میں سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ کا باقاعدہ ذکر ہے. یہ تصویر بتائی جاتی ہے. اس کے ساتھ ایک بات اور عرض کرتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب تشریف حاضر ہوئے. عرض کیا یا رسول اللہ رزق کی بہت تنگی ہے, تنگ دستی ہے, فقر و افلاس ہے. فرمایا تم یہ پڑھا کرو سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ. اسی کے ساتھ وبحمدہ استغفر اللہ یہ پڑھا. کچھ دنوں بعد صاحب آئے. عرض کیا یا رسول اللہ جو ذکر آپ نے بتایا تھا سبحان اللہ بحمدہ سبحان العظیم وبحمدہ استغفر اللہ میں نے پڑھا ہے, اب گھر میرا اسے بھرا رہتا ہے. تو تنگ دستوں کے لیے وظیفہ بھی ہے کہ سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ کی تسبیح. علماء کہتے ہیں عبدالعلم کہتے ہیں ایک سو کو پڑھنی چاہیے. بہتر وقت اس کا سنوں کی سنتوں کے بعد اور فرضوں سے پہلے ہے, ورنہ جس وقت چاہے پڑھ لیں. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک نے ہمیں توفیق دی. بچے جو دور حدیث سے فارغ ہوئے, کچھ حفظ سے فارغ ہوئے, کو تجوید سے فارغ ہوئے, کو بچیاں ہماری دور حدیث سے فارغ ہوئی ہیں, کو حفظ سے فارغ ہوئی ہیں, ان کی اوپر دوپٹہ پوشی خواتین میں ہو رہی ہے. تو یہ بچے بچیاں جتنے بھی ہیں میں انہیں بھی ان کے والدین کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ پاک اس کی برکات ان بچوں کو بچیوں کو نصیب فرمائے, والدین کے لیے نجات اور دنیا آخرت کی عزت کا ذریعہ بنے. یہ جلسے جو کرتے ہیں نہیں اس میں یہ بات مطلوب ہوتی ہے کہ اس سے رغبت ہو جائے کہ لوگ اپنے بچوں کو قرآن و حدیث پڑھائیں. اس لیے آپ لوگ عزم کریں کہ اپنے بچوں کو قرآن کے حافظ بنائیں گے. ہاتھ کھڑے کریں. اللہ ماشاء اللہ. اللہ وقت عالم بھی بنائے.